جب فیملی انوالو ہوتی ہے نیرج بھیا کے ساتھ، سندھیا بھابھی کے ساتھ کافی ریلیشنز ہمارے ہمیشہ رہے ہیں. آئی تھنک آئی نو نیرج فار اوور 20 ایئرس. تو جب اپنے کچھ کرتے اور خاص کر کے دلی سے ممبئی ایگزیبٹ کرنے آتے تو یو وش دیم دا ویری بیسٹ. آف کورس کلیکشنز آر ویری ویری گڈ، سو یو نو وی پرے دیٹ اٹ ڈز ویری ویل، بٹ دا ویری بیسٹ ٹو سندھیا جی فار پٹنگ اپ اے گڈ کلیکشن. ہاں میں ہمیشہ وہ کرتی ہوں، لیکن ناؤ آئی ایم ارننگ آن مائی اون، سو آئی اسپینڈ مائی اون منی. پاپا کو کچھ گفٹ کرنا چاہو؟ سو سم تھنگ لائک دیٹ. اینڈ سر آپ کیا گفٹ کرنے والے ہیں؟ جتے ہو کیا لے کر دینے والے ہیں؟ لینا دینے کا ہی سوچ رہے ہیں آپ لوگ، آج کیا بات ہے؟ بٹ آئی تھنک پیار سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کسی کے لیے بھی، اپنوں کے لیے، دوستوں کے لیے. ٹو بی دیئر فار پیپل یو لو از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، اور آئی تھنک وہ سب سے بڑی گفٹ ہوگی تیا کے لیے. میرے مٹیریلسٹک چیزیں تو لائک شی سیڈ، جو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ آج جو بھی وہ خرچہ کر رہی ہے، جتنا بھی وہ کما رہی ہے، اٹ مے بی لٹل بٹ شی از لرن ٹو لیو ود ان دیٹ، اور اپنے ہی خرچے سے سب کچھ کرتی ہے، وچ از فینٹاسٹک. اسی لیے کہتے ہیں بیٹی پڑھاؤ اور بیٹی بڑھاؤ. آپ لوگ کو تو پہلے پتا چل جائے گا، تو جب ہوگا تو بتا دیں گے.